अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने सिफ़ात के बारे में पढ़ा था, यानी कुछ बेसिक्स हमने उसमें जाने थे सिफ़ात के मुतालिक। मुझे उम्मीद है आपने उस क्लास को पूरा देखा होगा और समझा भी होगा। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने सिफ़ात लाज़िमा की दो किस्मों के बारे में बताया था। सबसे पहली सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा और दूसरी सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा, और उसके बाद जो है हमने क्लास को इख्तिताम कर लिया था। तो आज जो है हम वहीं से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो पहले आप एपिसोड नंबर 1 को देख लीजिए ताकि आप इस वीडियो को बेहतर तरीके से समझ सकें। तो सिफ़ात लाज़िमा की दो किस्में हैं, सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा और सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा। सबसे पहले हम जानेंगे कि मुतज़ादा और गैर मुतज़ादा किसे कहा जाता है। मुतज़ादा कहा जाता है जो आपस में एक दूसरे के मुखालिफ हों, जो आपस में एक दूसरे की ज़िद हों। क्लियर हो गया? जैसे मैं आपको मिसाल दूं, आसमान है, आसमान का अपोजिट ज़मीन, काले का अपोजिट गोरा, इसी तरीके से लड़के का अपोजिट लड़की, तो इन्हें कहा जाएगा मुतज़ाद। क्लियर हो गया? और गैर मुतज़ादा किसे कहा जाएगा? यानी जो आपस में एक दूसरे के मुखालिफ न हो, जो आपस में एक दूसरे की जिद न हो, उन्हें कहा जाएगा गैर मुतज़ादा। जैसे इसकी मिसाल है अल्लाह, अल्लाह का कोई अपोजिट नहीं है। जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका भी कोई अपोजिट नहीं है। ये समझ में आ गया? अब आप आसान तरीके से सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा और गैर मुतज़ादा को समझेंगे। सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा कहा जाता है उन सिफ़ात को जो आपस में एक दूसरे के मुखालिफ हों, जो आपस में एक दूसरे की ज़िद हों, उन्हें कहा जाता है सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा। और सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा किसे कहा जाता है? उन सिफ़ात को जो आपस में एक दूसरे के मुखालिफ न हो, जो आपस में एक दूसरे की ज़िद न हो, उन्हें कहा जाएगा सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा। यहाँ तक क्लियर हो गया? अब सबसे पहले हम यहाँ पर जो है सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा को ले लेते हैं और इसके बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा के बारे में अभी आपने जान लिया, यानी वो सिफ़ात जो आपस में एक दूसरे की ज़िद हों। सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा जो है ये 10 है, यानी इसके अंदर 10 सिफ़ात आती हैं। अब आप ये नहीं समझना कि इसके अंदर 10 सिफ़ात आ गई और अपोजिट में और 10 आ जाएंगी तो कुल मिलाकर 20 सिफ़ात बन गई। ऐसा बिल्कुल नहीं है। यानी 5 जो है वो 5 की ज़िद है, तो कुल मिलाकर इसके अंदर कितनी सिफ़ात आ जाती हैं? 10 सिफ़ात आ जाती हैं। तो इसको आप अपनी कॉपी पर लिखना शुरू करें। जैसे हम्स की जो ज़िद है वो है जहर, उसके बाद शिद्दत की रिखावा, उसके बाद इस्ताला की इस्तिफ़ाल, उसके बाद इतबाक़ की इन्फ़िता, उसके बाद इदलाक़ की इस्मात। तो ये आगे कुल मिलाकर 10 सिफ़ात। इनको हमने एक एक करके इंशाल्लाह पढ़ना है, लेकिन आज की इस वीडियो में हम हम्स और जहर के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर हम्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। अगर आपको हम्स की सिफत समझ में आ गई तो इसकी जो अपोजिट वाली सिफत है यानी जो जहर है वो आपको बाआसानी इंशाल्लाह समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले हम इसका लुग़वी और इस्तिलाही माना समझेंगे। हम्स का जो लुग़वी माना है वो है पस्ती। क्या है भाई? पस्ती। और इसका जो इस्तिलाही माना है वो यूं है कि कमजोरी की वजह से आवाज का पस्त होना, ज़अफ़ की वजह से आवाज का पस्त होना, उसे क्या कहा जाता है? उसे हम्स कहा जाता है। यहां तक क्लियर हो गया? और हम्स जो है ना, हम्स की जो ये सिफत है ये 10 हरूफ के अंदर पाई जाती है और उन 10 हरूफ को हरूफ महमूसा कहा जाता है। और वो 10 हरूफ कौन से हैं? फ़हस्सहु शख़्सुन सकत, फ़हस्सहु शख़्सुन सकत। तो मैंने इनको मिलाकर पढ़ा, ये 10 हरूफ आते हैं। जैसे फ़ा हा सा हा शीन खा सौद सीन काफ ता। तो जब हम इनको मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या बनेगा? फ़हस्सहु शख़्सुन सकत। तो आपने इसी तरीके से इनको याद करना है और इनको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको ये 10 हरूफ याद हो गए तो जहर के अंदर आने वाले 19 हरूफ आपने याद नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि जब आप इन हरूफ को याद करेंगे यानी इन 10 हरूफ को याद करेंगे तो बाद में जब आप जहर को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह तो उसमें जो है आपने इनको शुमार नहीं करना पड़ेगा। यानी इन 10 हरूफ को आप जहर के अंदर शुमार नहीं करेंगे तो आपको खुद ब खुद मालूम पड़ेगा कि कौन सा हम्स का हरफ है और कौन सा जहर का हरफ है। ठीक है इंशाल्लाह? तो इन 10 हरूफ को आपने अच्छे तरीके से पूरा दिमाग लगा के जो है याद करना इंशाल्लाह, तो बाद में आपको इंशाल्लाह आसानी होगी। तो उम्मीद करता हूं यहां तक समझ में आया होगा। अब हम इसकी अदायगी के बारे में जानेंगे। तो हम्स की जो अदायगी है वो बिल्कुल आसान है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आपको ये इंशाल्लाह समझ में आ जाएगी।
ہمز کی جو ادائیگی ہے وہ یوں ہے کہ جب بھی ہم حروف محموسہ کو ادا کرتے ہیں تو ان کے مخرج کی جو آواز ہوتی ہے وہ اس طرح کمزوری سے ٹھہرتی ہے کہ سانس جو ہے وہ جاری رہتا ہے لیکن آواز جو ہے وہ پست ہو جاتی ہے، آواز پست ہو جاتی ہے۔ میں پھر سے ایک بار دہرا دیتا ہوں کہ جب بھی ہم ان 10 حروف کو ادا کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ان کے مخرج کی جو آواز ہوتی ہے وہ اس طرح کمزوری سے رکتی ہے کہ سانس جو ہے وہ جاری رہتا ہے لیکن آواز جو ہے وہ پست ہو جاتی ہے۔ تو اس ادائیگی کے اندر آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ سانس کا جاری رہنا، کیونکہ جب بھی آپ حروف محموسہ کو ادا کرتے ہیں تو ان میں کیا ہوتا ہے، ان کے اندر تھوڑی سی پستی ہوتی ہے، تھوڑا سا ضعف ہوتا ہے، کمزوری ہوتی ہے، لیکن سانس جو ہے وہ برقرار رہتا ہے، سانس جو ہے وہ جاری رہتا ہے تھوڑا سا، یعنی ایئر فلو جو ہے وہ بند نہیں ہوتا، ایئر فلو پاس ہوتا ہے۔ یہاں تک سمجھ میں آ گیا؟ تو یہ اس کی اوورال ادائیگی ہے۔ لیکن ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ ان 10 حروف کو قرآن مجید کے اندر کہیں پر پاؤ گے تو ان کے اوپر اگر زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، سکون ہو، کچھ بھی ہو تو ان کے اندر حمز کی صفت جو ہے یہ ہمیشہ رہے گی۔ لیکن ایک بات کا آپ نے یہاں پر خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ ان 10 حروف کے اوپر سکون کو دیکھو، جزم کو دیکھو، تو تب جا کے یہ حمز کی جو صفت ہے یہ زیادہ واضح ہو جائے گی۔ زبر زیر پیش میں بھی واضح ہوگی لیکن اتنی زیادہ نہیں ہوگی جتنی سکون ساکن میں ہوگی۔ کلیئر ہو گیا؟ تو اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ تو اب ہم حروف محموسہ کی مشق کرتے ہیں۔ فَحَثَّهُ شَخْصٌ سَكَتَ، تو یہ جو 10 حروف ہے، فا، حا، ثا، ہا، شین، خا، صاد، سین، کاف، تا، تو ان 10 حروف کو ہم ایک ایک کر کے سیکھیں گے، لیکن آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کاف اور تا میں اس کے اندر تھوڑا سا ڈفرنس ہے، وہ میں آخر میں آپ کو سمجھا لوں گا۔ سب سے پہلے ہم حرف فا کو لے لیتے ہیں۔ جب بھی ہم حرف فا کو ادا کرتے ہیں تو اس کو ہم بالکل پستی سے، بالکل نرمی سے ادا کرتے ہیں۔ جیسے حمزہ فا زبر اف، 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 دیکھیں اس کے اندر پستی ہے لیکن ایئر فلو جو ہے وہ بھی پاس ہو رہا ہے، سانس جاری رہتا ہے، سانس جاری رہتا ہے، اس کے بغیر یہ حرف ادا نہیں ہوگا۔ آپ کو کیسے معلوم پڑے گا کہ سانس جاری رہ رہا ہے؟ آپ اپنا ہاتھ لیں اور اپنے ہونٹوں کے سامنے رکھیں اور پھر اس حرف کو پڑھیں۔ حمزہ فا زبر اف، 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 دیکھیں ہوا جو ہے نا وہ آپ کے ہاتھ سے ٹکرا رہی ہے تو اس کے اندر صفت حمز ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ اس کے بعد ہے ہا، حمزہ ہا زبر اح، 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 تو اس کے اندر بھی کیا ہے؟ اس کے اندر پستی ہے اور ایئر فلو بھی پاس ہو رہا ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ اس کے بعد ہے تا، حمزہ تا زبر اث، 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 ہوا ٹکرا رہی ہے ہاتھ پر تو اس کا مطلب ہوا کہ تا جو ہے اس کے اندر صفت حمز ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ اس کے بعد ہے ہا، حمزہ ہا زبر اہ، حمزہ ہا زیر اہ، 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 تو اس کے اندر بھی صفت حمز ہے۔ اس کے بعد ہے شین۔ شین کو جب آپ پڑھتے ہیں نا تو ہم پڑھتے ہیں حمزہ شین زبر اش، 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 تو حرف شین جو ہے نا یہ ایئر فلو کو پاس کیے بغیر ادا نہیں ہوگا۔ لیکن ایک بات کا خیال رکھیے گا، اس کے اندر تفشی ہے، یعنی اس کے اندر کیا ہو رہا ہے کہ شین کو ادا کرتے وقت آواز جو ہے یہ منہ کے اندر پھیل جاتی ہے، سپریڈ ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر پستی بھی ہے اور ایئر فلو بھی باہر آ رہا ہے تو اس کے اندر صفت حمز بھی ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ اس کے بعد کیا ہے؟ خا ہے، حمزہ خا زبر اخ، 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 اس کے اندر بھی پستی ہے اور ایئر فلو بھی پاس ہو رہا ہے تو یہ صفت حمز ہے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ صاد ہے۔ صاد کو جب آپ پڑھتے ہیں نا، حمزہ صاد زبر اس، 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 صاد ایسا حرف ہے یہ ایئر فلو کو پاس کیے بغیر ادا نہیں ہوگا اگر آپ کتنی بھی کوشش کریں گے۔ تو معلوم ہوا اس کے اندر پستی بھی ہے اور ایئر فلو بھی کیا ہے؟ پاس ہو رہا ہے تو اس کے اندر صفت حمز ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ باقی اس کے اندر اور بھی صفات ہے جیسے صفیر ہے وغیرہ وغیرہ، وہ ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے، لیکن فی الحال ہم صفت حمز کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ کلیئر ہو گیا؟ تو صاد بھی ادا ہو گیا۔ اب ہم لیتے ہیں حرف سین کو۔ جب بھی ہم سین کو پڑھتے ہیں نا، حمزہ سین زبر اس، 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 دیکھیں سین میں کیا ہو رہا ہے؟ سین کو جب ہم ادا کرتے ہیں نا تو اس میں کیا ہو رہا ہے کہ ایئر فلو جو ہے نا وہ پاس ہوتا ہے۔ اگر اس میں ایئر فلو پاس نہیں ہوگا تو یہ جو حرف ہے سین کا یہ بالکل ادا نہیں ہوگا اگر آپ کتنی بھی کوشش کر لو۔ تو سین کے اندر کیا ہے؟ سین کے اندر صفت حمز ہے۔ کلیئر ہو گیا؟
اب आई बारी यहां पर काफ और ता की। काफ और ता के अंदर बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं। देखिए, काफ को कुछ लोग कैसे पढ़ते हैं, अक अक, तो यह तरीका गलत है। काफ के अंदर आपने सख्ती नहीं करनी है। काफ को आपने बिल्कुल नरमी से अदा करना है, बिल्कुल पस्ती से अदा करना है, और सबसे बड़ी बात, आपने एयर फ्लो को पास करना है। आपने अगर सुना हो, अरब के जो कुर्रा हजरात हैं जब भी वो नमाज पढ़ाते हैं तो आप सुनना, अगर आपने नहीं सुना है तो आप सुन लीजिएगा कि जब भी वो अल्लाहु अकबर करते हैं ना, तो आप महसूस करना वो करते हैं अल्लाहु अकबर अकबर, या अजान में भी आप सुन सकते हैं अकबर। तो वो काफ को थोड़ा सा क्या करते हैं, बिल्कुल उसके अंदर नरमी से उसको अदा करते हैं और थोड़ा सा एयर फ्लो को भी पास करते हैं, जो उसका सही तरीका है। तो इसके अंदर सिफत हम्स है, इसको नरमी से और एयर फ्लो को पास करके ही अदा करना है, ठीक है इंशाल्लाह। उसके बाद आती है बारी ता की। ता के अंदर भी आपने सेम यही करना है। ता को भी आपने सख्ती से अदा नहीं करना है, बिल्कुल आपने इसको नरमी से और एयर फ्लो को पास करना है। जैसे हमजा ता जबर अत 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 अत, गौर से सुने, अत अत अत, ये आखिर में आखिर में हो रहा है ना, ये क्या है, ये एयर फ्लो पास होता है। तो आपने इस तरीके से इसको अदा करना है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा, जब इन हरूफ के ऊपर सुकून हो, जज्म हो, तब ये ज़्यादा वाज़े हो जाती है, ठीक है ना, ये सिफात जो है ज़्यादा वाज़े हो जाती है। लेकिन जब इनके ऊपर हरकत होती हैं तब थोड़ा कम ही होती हैं, लेकिन सिफात जो है वो बरकरार हमेशा रहती है, क्योंकि ये सिफात लाजिमा में से है। क्लियर हो गया? तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्लास अच्छे से समझ में आई होगी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हरफ लाम का कायदा है, और हरफ लाम के कायदे में लफ्ज़ अल्लाह के नाम का कायदा भी हमें आ जाता है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि अल्लाह का नाम जो है वो कुरान में कितनी मरतबा आया है। अल्लाह का नाम जो है वो कुरान में 2584 मरतबा आया है, और इसलिए हम जब भी अल्लाह का नाम पढ़ते हैं तो अक्सर लोग जो है वो अल्लाह के नाम को पढ़ने में गलती करते हैं, क्योंकि उनको कायदे की कोई पता नहीं होती। और यहाँ पर मैं आपको सिर्फ मुख्तसर से कायदे बताऊंगा, आसान से कायदे बताऊंगा, जिसकी वजह से आपको अल्लाह के नाम का तलफ़ुज़ करना आ जाएगा। तो चलते हैं हम पहले वाले कायदे की तरफ, और उसके बाद मैं आपको इंशाल्लाह समझाऊंगा। तो ये कायदा मैंने यहां पर लिख लिया। कायदा कहता है, अगर लफ्ज़ अल्लाह के नाम से पहले वाले हरफ पर फतह या ज़म्मा आ जाए तो अल्लाह के नाम को पूर पढ़ा जाएगा। फतह और ज़म्मा क्या होता है? फतह कहते हैं ज़बर को, ज़म्मा कहते हैं पेश को। आसान भाषा में अगर लफ्ज़ अल्लाह के नाम से पहले वाले हरफ पर ज़बर या पेश आ जाए तो अल्लाह के नाम को पूर पढ़ा जाएगा। तो आसान सा कायदा है, आप इसको अपने जहन में बिठा लीजिए। कुरान के अंदर जहां कहीं भी अल्लाह का नाम आए, अगर उससे पहले वाले हरफ पर ज़बर हो या पेश हो तो अल्लाह के नाम को पूर पढ़ना है, बारीक नहीं पढ़ना। अब अगर आपको बारीक और पूर पढ़ना नहीं आता तो जो मेरी पहली वाली क्लास है उसमें आप देख सकते हैं कि पुर और बारीक को कैसे पढ़ा जाता है, वहां पर मैंने मिसाल के साथ समझा लिया है। तो चलते हैं आगे। तो यहां पर कायदा बताया गया है, अगर अल्लाह के नाम से पहले किसी हरफ पर ज़बर या पेश आ जाती है तो अल्लाह के नाम को हम पुर पढ़ते हैं। तो हम चलते हैं मिसालों की तरफ, उसके बाद आपको इंशाअल्लाह ये कायदा जो है समझ में आ जाएगा। लफ्ज़ अल्लाह के नाम की मिसाल हम ले लेते हैं सूरह माइदा के अंदर, आयत नंबर 114 के अंदर। आप इस आयत को गौर से देखें। मैंने आयत लिखी क़ाल ईसा इब्न मरियम अल्लाहुम्मा, और यहां पर अगर देखें अल्लाहुम्मा यानी अल्लाह का नाम आया, और इससे पहले वाले हरफ पर अगर आप देख सकते हैं तो ज़बर आई। हमने कायदा पढ़ा, अगर अल्लाह के नाम से पहले वाले हरफ पर ज़बर या पेश आ जाए तो अल्लाह के नाम को पूर पढ़ेंगे। तो यहां पर ज़बर आ गई तो हम अल्लाह के नाम को कैसे पढ़ेंगे? पूर पढ़ेंगे, यानी मोटा पढ़ेंगे। कैसे? क़ाल ईसा इब्न मरियम अल्लाहुम्मा, मरियम अल्लाहुम्मा, मरियम अल्लाहुम्मा, ला पुर पढ़ेंगे, मुंह भरकर पढ़ेंगे, बारीक नहीं पढ़ना है बल्कि पुर पढ़ना है। कैसे? क़ाल ईसा इब्न मरियम अल्लाहुम्मा, मरियम अल्लाहुम्मा, मरियम अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा। तो अल्लाह के नाम को जो है पुर पढ़ना है। अब चलते हैं दूसरी मिसाल की तरफ। अब जो दूसरी मिसाल है
وہ سورہ نساء کے اندر آیت نمبر 171 میں ہے۔ میں اس آیت کو یہاں پہ لکھتا ہوں، اس کے بعد آپ کو انشاءاللہ سمجھاؤں گا۔ تو یہ آیت کریمہ جو میں نے سورہ نساء کی یہاں پر لکھی، اس کو پہلے ہم پڑھیں گے۔ انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ۔ اب آپ یہاں پر غور کریں، رسول اللہ، اللہ کا نام آیا اور اللہ کے نام سے پہلے والے حرف کے اوپر پیش آئی، اور ہم نے قاعدے میں پڑھا کہ اگر لفظ اللہ کے نام سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش آ جائے تو اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں رسول، لام پر پیش آئی اور اس کے بعد اللہ کا نام آیا تو اللہ کے لام کو ہم پر پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، رسول اللہ، رسول اللہ، لا لا باریک نہیں پڑھنا بلکہ پر پڑھنا ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو اب ہم چلتے ہیں لفظ اللہ کے نام کے دوسرے قاعدے کی طرف۔ تو اب آپ دھیان دیں، یہاں پر قاعدہ ہم نے لکھا، اگر لفظ اللہ کے نام سے پہلے والے حرف پر کسرہ آ جائے تو اللہ کے لام کو باریک پڑھا جائے گا۔ ابھی تک ہم نے جانا کہ اگر لفظ اللہ کے نام سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش آ جاتی ہے تو اللہ کے لام کو پر پڑھا جاتا ہے، لیکن یہاں پر کیا بتا رہے ہیں کہ اگر اب اللہ کے نام سے پہلے والے حرف پر کسرہ آ جائے، یعنی زیر آ جائے، خالی زیر کی بات ہو رہی ہے، آپ اس کو ذہن میں رکھیں، زیر آ جائے تو اللہ کے لام کو جو ہے ہم باریک پڑھیں گے۔ آسان سا قاعدہ ہے، صرف 3 قاعدے ہیں۔ اگر زبر اور پیش آ جائے تو اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، اگر زیر آ جائے تو باریک پڑھیں گے۔ تو اس کو آپ یاد رکھیں۔ اب ہم مثالوں کی طرف چلتے ہیں جس سے آپ کو انشاءاللہ یہ سمجھ میں آ جائے گا۔ اب جو ہمیں لفظ اللہ کو باریک پڑھنے کی مثال ملتی ہے وہ ہمیں سورہ مومن کے اندر آیت نمبر 78 کے اندر ملتی ہے۔ میں اس کو یہاں پر لکھتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گا۔ آپ غور سے دیکھیں، یہاں پر میں نے لکھا الا باذن اللہ۔ تو اب ہم نے قاعدہ پڑھا، اگر اللہ کے نام سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر آ جائے تو ہمیں اللہ کے لام کو کیسے پڑھنا ہے؟ باریک پڑھنا ہے۔ تو اب یہاں پر آپ دیکھیں الا باذن اللہ، تو نون دیکھیں، نون کی نیچے یہاں پر زیر آئی اور اس کے بعد اللہ کا نام آیا تو اللہ کے نام کو کیسے پڑھیں گے؟ باریک پڑھیں گے۔ کیسے؟ الا باذن اللہ، باذن اللہ، جیسے رسول اللہ، للہ رب العالمین۔ تو اب آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب ہم چلتے ہیں دوسری مثال کی طرف۔ اب جو دوسری مثال ہمیں ملتی ہے وہ سورہ نساء کے اندر آیت نمبر 35 کے اندر ہے۔ میں پہلے اس آیت کو لکھتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گا۔ تو اس آیت کریمہ کی طرف آپ غور سے دیکھیں، یہاں پر ہے یوفق اللہ بینہما۔ تو اب ہم یہاں پر دیکھیں گے اللہ کا نام آیا اور اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہے، تو اب آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا کہ اللہ کے لام کو باریک پڑھنا ہے۔ کیسے؟ یوفق اللہ بینہما، یوفق اللہ، لاہ لا نہیں پڑھنا، لاہ لاہ باریک پڑھنا ہے، منہ بھر کے نہیں پڑھنا۔ یوفق اللہ بینہما، یوفق اللہ بینہما، یوفق اللہ، یوفق اللہ لاہ بینہما۔ تو امید ہے آپ کو یہ قواعد سمجھ میں آئے ہوں گے۔ تو یہ تھا لفظ اللہ کا قاعدہ۔ البتہ ایک چیز یاد رکھیں، ہر جگہ لام مشدد جو ہوگا وہ باریک پڑھا جائے گا، یعنی لام جو خالی ہوگا اس کو باریک پڑھا جائے گا۔ یہ تو اللہ کے نام کا قاعدہ تھا۔ اللہ کے نام کا قاعدہ بالکل سمپل ہے، اگر اللہ کے نام سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر یا پیش آ جاتی ہے تو پر پڑھتے ہیں، اگر اللہ کے نام سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر آ جاتی ہے تو اللہ کے لام کو باریک پڑھتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کہیں پر بھی لام مشدد آ جائے، خالی لام کی بات ہو رہی ہے، اللہ کے نام کی بات نہیں ہو رہی بلکہ لام مشدد کی بات ہو رہی ہے، اگر کہیں پر لام مشدد آ جائے تو ہر صورت میں اس کو باریک پڑھا جائے گا۔ تو ہم اس کی مثالیں یہاں پر لکھتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو پھر سمجھ میں آ جائے گا۔ اور اس کی جو ہم مثال لے لیتے ہیں سورہ بقرہ کے اندر آیت نمبر 225 کے اندر، وہ آیت کیا ہے؟ اب یہاں پر آپ غور سے دیکھیں، جو میں نے آیت کریمہ یہاں پر لکھی، اس میں لکھا ہے اللہ لا الہ الا ہو۔ آیت الکرسی میں بھی ہم پڑھتے ہیں اللہ لا الہ الا ہو، تو ہم ایسے پڑھتے ہیں
اللہ اللہ. ہم پہلے والے اللہ کو کیوں پر پڑھتے ہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے والے حرف کے اوپر جو ہے زبر ہے، یعنی حمزہ کے اوپر زبر ہے، اس لیے ہم اللہ کا جو بیچ والا لام ہے اس کو ہم پر پڑھتے ہیں. البتہ باقی جو لام ہے اگر اس کے اوپر زبر ہو یا پیش ہو یا زیر ہو، کچھ بھی ہو، تو ہر حالت میں ان کو باریک پڑھنا ہے. اب اس آیت میں آپ غور سے دھیان رکھیں، اللہ لا الہ الا اگر آپ دیکھیں گے یہاں پہ حمزہ زیر اے اور لام کے اوپر تشدید ہے. الا ہم نہیں پڑھتے اللہ لا الہ الا هو الحی ایسے ہم پڑھنے میں نہیں آئے گا، بالکل ردم چینج ہو جائے گی. بلکہ کیسے پڑھیں گے؟ اللہ لا الہ، یعنی ہم جلدی سے پڑھتے ہیں، باریک پڑھتے ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، تو ہم ایسے پڑھتے ہیں. تو یہ تھی لام مشدد کی مثال. اب چلتے ہیں دوسری مثال کی طرف. اب جو ہم دوسری مثال لینے والے ہیں وہ سورہ تحریم کے اندر آیت نمبر 6 کے اندر ہے. پہلے میں اس آیت کریمہ کو لکھتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ سمجھاتا ہوں. اب اس آیت کریمہ کی طرف آپ غور سے دیکھیں، یہاں میں نے لکھا سورہ تحریم کی جو آیت کریمہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اب یہاں پر آپ غور کریں، یا ایھا الذین، ہم نے ابھی قاعدے میں پڑھا ہر جگہ جو لام مشدد ہوگا اس کو ہم باریک پڑھیں گے. کیسے؟ یہاں پر اگر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لام ہے، یہ اللہ کا نام نہیں ہے بلکہ لام ہے، خالی لام ہے. وہ تو اللہ کے لام کا قاعدہ تھا، لیکن یہ تو لام ہے، خالی لام ہے، تو لام مشدد ہے. اور لام مشدد کا قاعدہ ہے اگر کہیں پر بھی لام مشدد آ جائے تو ہر حالت میں اس کو باریک پڑھنا ہے. تو یہاں پر ہم دیکھیں گے لام کے اوپر تشدید ہے اور اوپر زبر ہے، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ یا ایھا الذین آمنوا، لذین لذین ہم باریک پڑھتے ہیں. لذین لذین ایسے پڑھنے میں نہیں آئے گا، بلکہ لذین. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. تو یہ آیت کریمہ سورہ تحریم کی جو ہے، یا ایھا الذین لذین لذین، لا کو ہم باریک پڑھتے ہیں. کیوں؟ قاعدہ ہے کہ لام مشدد ہر جگہ باریک پڑھا جائے گا. تو امید ہے آپ کو یہ قواعد اچھے سے سمجھ میں آئی ہوں گی، مثالیں بھی اچھے سے سمجھ میں آئی ہوں گی اور ذہن میں قاعدے بیٹھے ہوں گے. تو مجھے اجازت دیجیے، آتا ہوں انشاءاللہ دوسری کلاس میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں اور میرے لیے دعا کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.